अस्सलामु अलैकुम। घूमती चाय के साथ जनाब आपको बहुत बहुत सलाम हो। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज आपके सामने ये हम जनाब वो सूप पी रहे हैं। ये कार्न सूप है। बिस्मिल्लाह। अच्छा है। अभी अभी बारिश का भी इम्कान है, बारिश होने वाली है। और उन्होंने कहा है जी कि ये बारिश कल सुबह भी सारा दिन रहेगी। 1 बजे शुरू होगी, अभी 12:15 हुए हैं। 1 बजे होगी और सुबह तक रहेगी। अब आए जी बड़ी अहम खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि ये जो है ना, इस गेम को लंबा ना करें अदम एतमाद वाली, और फौरी तौर पे अदम एतमाद पेश करें। तो मेरी बात सुन ली गई है और जुम्मे वाले दिन पीडीएम का सरबराही इजलास बुला लिया गया है। ये अहम खबर है, बहुत अहम खबर है। और भी खबरें अहम हैं, आपको बताते हैं। जुम्मे का दिन बड़ा अहम हो गया है। जुम्मे वाले दिन तय कर दिया जाएगा बिल्कुल। एक दो इसके उलट भी खबरें हैं, वो भी आपको बताते हैं। जुम्मे वाले दिन धड़म तख्ते के बारे में आपको वाजे बता दिया जाएगा। अभी आपको वाजे नहीं है ना कि उस्मान बुज़दार के खिलाफ तहरीक आ रही है, असद कैसर के खिलाफ आ रही है, मानी इमरान के खिलाफ आ रही है। अभी आपको वाजे नहीं है। जुम्मे वाले दिन वाजे होगा। जुम्मे वाले दिन अभी 12 बज गए हैं, तो अभी इसका मतलब ये है कि बुध हो गया, परसों वाजे हो गया। अच्छा, एक तो ये बात बहुत अहम बात है, बहुत अहम बात है। जुम्मे वाला दिन बड़ा अहम हो गया है। दूसरा, हुकूमत के घटिया हथकंडे, या हमारे वो सराइकी में कहते हैं शोधे हथकंडे। शोधे शोधे जो जो समझते हैं ज़रा वो बता दे। अच्छा, बड़े शोधी हरकतें कर रही है और शोधे हथकंडे इस्तेमाल कर रही है। आज ही शहबाज शरीफ के घर खसूसी तौर पे एक नैब का नोटिस चला गया है। वाह भाई वाह। और उन्होंने कहा जी कि 10 तारीख को पेश हो, चाहे गिरफ्तारी कर दें, वो तामील करवा के गए हैं। अब 10 तारीख को यानी कि कल शहबाज शरीफ साहब ने नैब के सामने पेश भी होना है। ये एक हुकूमत का जो हमेशा हथकंडा होता है, इमरान का ये हथकंडा होता है। बिल्कुल ये हो गया है। इसकी हम मजम्मत करते हैं कि ऐन इस मौके पे उन्होंने इस चीज़ को किया है। उन्हें पता है कि जी अदम एतमाद आ रही है, शहबाज शरीफ मुतहरिक हैं, उनके घर नोटिस देने के लिए चले गए। खैर, इसके ऊपर हमें एहतजाज करना चाहिए। इससे आपको पता लग जाएगा कि नैब न्याजी गठजोड़ कैसे काम कर रहा है। ठीक है जी। उसके बाद एक बड़ी मज़ेदार बात हुई है और इन्होंने लग पता जाएगा जनाब। इमरान कह रहे हैं ना, मैं आवाम के पास जाऊंगा, 18 तारीख को मंडी बहाउद्दीन से जलसे का आगाज़ करेगा। इंशाअल्लाह ताला 18 से पहले ही तेरे खिलाफ जो है ना वो ये जमा हो जाएगी तहरीक। अल्लाह के फजल से जमा हो जाएगी इंशाअल्लाह। तुझे अपनी पड़ जाएगी। तुझको पराई क्या पड़ी, अपनी नबेड़। तू अपनी नबेड़ेगा। शहबाज गिल ने आज वो जुलूस निकाला है फैसलाबाद। आपको पता है ना, जुलूस निकाला है फैसलाबाद कि इमरान खान जी कल फैसलाबाद जा रहे हैं और वो सेहत कार्ड तकसीम करेंगे। यार ये सेहत कार्ड मैंने भी लेना है, इसका तरीका मुझे बताओ, और लेके मैंने इसका ऑपरेशन करना है कि क्या इसको डिस्प्रिन की गोली भी मिल रही है इसके ऊपर कि नहीं। तो शहबाज गिल जब बाजार के पास से गुजरे ना, तो वहां से नारे लगे। कौन से? ये वाले, ये शेर शेर शेर, एक बारी फेर शेर शेर शेर, ये वाले नारे लगे और वो शर्मिंदा होकर वहां से भागे। इमरान न्याजी तो माओ से ही टमाटर, जितने मर्जी अंडे और टमाटर महंगे कर लो, लोगों ने खरीद लिए हैं। मैं अवाम में जाऊंगा। अब तेरे वो वाले नखरे कोई नहीं उठाएगा जो तेरे पहले नखरे उठाए जाते थे। ठीक है ना।
اور میڈیا تیرا ساتھ دیتا تھا، 4 بندے ہوتے تھے، کہتے تھے 4000 بندے ہیں جی، ٹھیک ہے۔ اب 2 خبریں ایسی ہیں جو ڈسکریجنگ والی ہیں، جو اچھی نہیں ہیں۔ ایک، سینیٹر کامل علی آغا جو مسلم لیگ کاف کے سینیٹر ہیں، ان کو 10 بجے ٹی وی پہ بلایا گیا اور ان کو ٹی وی کے اینکر نے پوچھا کہ جی سنیں آپ عدم اعتماد لا رہے ہیں۔ اس نے کہا جی نہیں۔ اس نے کہا جی سنیں کہ اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہو گئی ہے۔ اس نے کہا جی نہیں، مجھے تو کوئی اشارے نہیں ملے، بلکہ اس کے الٹ ہی کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ریاست ہے وہ حکومت کے ساتھ کھڑی ہے۔ یہ اس نے بات کی ہے کاف لیگ والوں نے۔ اور جو کاف لیگ والے ہیں وہ پرویز الہی، جب اس سے پوچھا گیا تو اس نے کہا جی ابھی تو کچن میں سامان اکٹھا ہو رہا ہے، دالیں، چینی، چاول، یہ چیزیں اکٹھے ہو رہی ہیں، پھر کھانا پکے گا، پھر وہ کھائیں گے، تو ابھی واضح نہیں ہوا، ابھی صرف کچن میں سامان اکٹھا ہو رہا ہے۔ تو اس سے تھوڑا سا یہ ہو گیا کہ کاف لیگ جو ہے نا وہ واضح نہیں ہو رہی۔ البتہ ایم کیو ایم نے واضح کہہ دیا ہے، ایم کیو ایم نے، کہ جناب ہم حکومت میں ہیں لیکن ہم ان کے پابند نہیں ہیں، یہ انہوں نے کہہ دی ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ تو یہ بڑی اہم باتیں تھیں جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ تو جو یہ والی ویڈیو ہے گھومتی چائے، اس میں کافی دوستوں کے نام وغیرہ ہیں، لیکن میں وہ اس وقت یہ بیان نہیں کر سکتا، کیونکہ ایک تو میرے وہ کھانسی آ رہی ہے، گلا خراب ہے، اور دوسرا وہ پھر ٹائم آپ کا ضائع ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ ایک سپ آپ کے سامنے سوپ کی لے لیتا ہوں، یہ بسم اللہ۔ تو جناب آپ جمعے کا انتظار کریں۔ اور یہ اچھا کیا انہوں نے چھوٹی ڈیٹ دی، میں نے بھی پچھلی ڈیٹ میں کہا تھا کہ پچھلے ویڈیو میں کہا کہ ڈیٹ فوراً دو، اس کو لمبا نہ کرو۔ جب آپ لمبا کرتے ہیں نا تو پھر کہیں نہ کہیں سے کوئی ڈوریاں ہل جاتی ہیں، ڈوریاں نہیں ہلنے دینا، ٹھیک ہے۔ اب شہباز شریف کے کندھوں پہ ساری ذمہ داری ہے اور مولانا فضل الرحمان کے کندھوں پہ ذمہ داری ہے۔ شاہد خاقان عباسی نے آج کہا ہے کہ جناب جو تحریک عدم اعتماد ہے نا اس کا شور نہیں مچایا جاتا، وہ چپ کر کے سٹ دیتی جاتی ہے، بس اے لو جی یہ ہو گیا۔ ان کو پیش ہر صورت میں کرنی چاہیے تحریک عدم اعتماد۔ ان کو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جناب ہم دیکھیں گے اور وہ فلانا فلانا، بھائی کریں، ایکسپوز کریں ان کو، اور ایکسپوز کریں اور ایکسپوز کریں۔ بالکل 17 حملے جو ہے نا وہ محمود غزنوی کی طرح ہونے چاہیے تھے، ٹھیک، یہ پہلے دن سے یہ ہونا چاہیے تھا۔ تو یہ سوری شہباز شریف کو نوٹس جاری ہونا 10 تاریخ کا، اور یہ نیب کی غنڈہ گردی، اس کی بھی ہم مذمت کرتے ہیں۔ باقی پی ڈی ایم نے 11 تاریخ کو اجلاس بلا لیا ہے، اس کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ باقی شہباز گل کی جو چھترال ہوئی ہے نا، شیر وہ اس کو بھی مزہ آ گیا ہو گیا۔ باقی عمران خان کے لیے ٹماٹر اور پیاز نہیں، ٹماٹر اور انڈے کافی لوگوں نے خرید لیے ہیں، یہ ہمیں اطلاعات ملی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب انشاءاللہ آئے گا نا، یہ دیکھنا۔ میڈیا کو کہہ رہے ہیں کہ میڈیا وہاں پہ فوکس کرے، ہر جلسے میں اس کے خلاف نعرے لگنے ہیں۔ گو نیازی گو کا اتنا پاپولر نعرہ لگ جا رہے ہیں کہ لوگ پچھلے نعروں کو بھول جائیں گے۔ اس نے کیا کیا ہے یار؟ صرف شہباز شریف صاحب کو تھوڑا سا ایسے دھڑلے سے بولنا پڑے گا۔ ابھی نوٹس آیا ہے نا، اس کو یہ نوٹس دیکھیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں، پریس کانفرنس ہو جانی چاہیے تھی، کارکن سڑکوں پہ تھوڑے سے نکل کے نعرہ بازی لگانا شروع کر دیتے کہ بھئی یہ کون سا اچانک نوٹس مل گیا 10 تاریخ کا، 10 تاریخ کا اچانک ہی نوٹس مل گیا، یہ کیوں ملے؟ تو دے نا مولانا فضل الرحمان کو، نیب بلائے، نیب بھی تو انسان ہے نا۔ تو آگے ڈھیر نہیں ہونا چاہیے، شیر بالکل شیر بن کے رہیں۔ انشاءاللہ تعالی عدم اعتماد کامیاب ہوگا، ٹھیک ہے جی، اوکے جی۔
تھینک یو، اللہ حافظ. بارش آنے والی ہے، بارش آنے والی ہے.